अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बि यस्सिर वला तुक़स्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हमारी बाब नंबर 27 की हदीस नंबर 38, बाब नंबर 27 की हदीस नंबर 38, नमाज भी ईमान का जुज़्व है। लेकिन ये हदीस जो है इसके अंदर दो चीज़ें बयान की जा रही हैं, नमाज और तहवील किबला। इस हदीस के अंदर जो मौजू है ज़्यादा हैवी वो है तहवील किबला का। तो आज हम इसको देखते हैं। हज़रत बरा बिन आज़ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए तो पहले अपने ददियाल या ननियाल जो इंसार से थे इनके यहाँ उतरे और मदीना में 16 या 17 महीने बैतुल मक़दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते रहे। कितने महीने? 16 या 17 महीने। 16 या 17 महीने बैतुल मक़दस की तरफ, यानी जो यहूदियों का किबला है उसकी तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते रहे। अलबत्ता चाहते थे कि आपका किबला काबा की तरफ हो जाए, लेकिन चाहते थे कि आपका किबला काबा की तरफ हो जाए। चुनांचे हो गया और पहली नमाज जो आपने काबा की तरफ पढ़ी वो असर की नमाज थी और आपके हमरा कुछ और लोग भी थे। इनमें से एक शख्स निकला और किसी मस्जिद वालों के पास से इसका गुज़र हुआ। वो बैतुल मक़दस की तरफ मुँह किए हुए रुकू की हालत में थे। तो उसने कहा, मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा मक्का की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ी है। ये सुनते ही वो लोग जिस हालत में थे इस हालत में काबा की तरफ फिर गए। और जब आप बैतुल मक़दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे तो यहूदी और दूसरे अहले किताब नसारा बहुत खुश होते थे, लेकिन जब आपने अपना मुँह काबा की तरफ फेर लिया तो ये इन्हें बहुत नागवार गुज़रा। जी, तो ये यहाँ पे है कि आप नमाज़ पढ़ रहे थे और जो तहवील किबला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मेरे ख्याल में ये कुरान मेरी तशरीह की बजाय कुरान इसकी बेहतर तशरीह करेगा। देखें, ये सूरह बकरा की आयात हैं दूसरे सिपारे में। दूसरे सिपारे की तरफ आप आ जाएंगे तो आप यहाँ से चलें। आयत नंबर ये है 33 है जी। तो मैं कह रही थी कि ये इस हदीस की तशरीह मेरी ज़ुबान की बजाय कुरान से सुने। कुरान इस हदीस से मुतल्लिक़ कुरान जो है वो, यानी कौन सी आयात थी जिनके मुतल्लिक़ ये हदीस थी, तो वो आयात हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 144 से 150 तक। 144 से 150 तक आयात हैं कुरान की, जो इसी यानी इन आयात की तशरीह आप समझने के ये हदीस है जी। सुनिए, कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस समाई फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ुहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया जा रहा है कि हम देख रहे थे तुम्हारा मुंह जो है वो किबले की तरफ आसमान की तरफ उठता था और आप ये चाहते थे, दिल से चाहते थे, फलानुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ुहा, कि हम आपको जो आपका जिस किबले को आप चाह रहे हैं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 17-18 महीने मदीना शरीफ में मुँह बैतुल मक़दस की तरफ करके नमाज़ पढ़ते रहे, लेकिन आपका दिल क्या करता था कि बैतुल्लाह शरीफ की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ें, जो उनके आबा अजदाद का किबला था, जिसको हज़रत इब्राहीम और इस्माईल ने बनाया था और ये उन्हीं की औलाद में से, इसलिए उनका दिल चाहता था कि वो उस किबले की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ें। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, कद नरा तक़ल्लुबा, देख लिया अल्लाह ने तुम्हारे चेहरे का फिरना, फिर आसमान की तरफ उठना, तो हम फेर देंगे आपको जिस किबला की तरफ आप चाहते हैं। फ़वल्ली वजहका शतर मस्जिदिल हराम, पास फेर लो अपना मुँह मस्जिद हराम की तरफ। वख़ैसुमा कुन्तुम फ़वल्लू वुजूहकुम शतरा, और जिस जगह भी तुम हो अपना मुँह उसी तरफ फेर लिया करो। व इन्नल लज़ीना ऊतुल किताब ला यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम, और जिनको किताब दी गई है वो ये जानते हैं कि उनके रब की तरफ से हक़ है। यानी उन पहली किताबों के अंदर ये निशानी मौजूद थी कि ये जो नबी आएंगे तो वो किबले की तरफ, काबतुल्लाह की तरफ, मक्का शरीफ में जो काबतुल्लाह मस्जिदुल हराम है उसकी तरफ वहाँ पे मुँह करके वो नमाज़ पढ़ेंगे। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यामलून, जो कुछ वो कर रहे हैं यानी वो हक़ को छुपा रहे हैं तो अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। वला इन अतैतल्लज़ीना ऊतुल किताब बिकुल्ली आयतिन मा तबिउ क़िबलतक, चाहे उनको जो अहले किताब हर किस्म की निशानियाँ भी दी गई होती फिर भी आप उनके किबले की पैरवी ना करते। वमा अंत बिताबिन क़िबलतहुम, और ना ही वो
آپ کے قبلے کی پیروی کرنے والے تھے، وما بعضهم بتابعین قبلۃ بعض، اور ایک دوسرے کی پیروی کرنے والا آپ میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کی قبلے کی پیروی کرنے والا نہیں ہے۔ ولا ان اتبعت اهواهم من بعد ما جاءك من العلم، اور آپ کے پاس حق علم آ جانے کے بعد بھی اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی، یعنی ان کی چاہت کے مطابق ان کے قبلے کی طرف ہی منہ کر کے نماز پڑھتے رہے، حالانکہ اب آپ کا قبلہ جو ہے وہ بیت اللہ شریف ہے، انک اذا لمن الظالمین، تو پھر آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ وہ آپ کو پریشرائز کریں کہ نہیں ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہو، تو اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ اب آپ کا اپنا قبلہ اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے، تو جس قبلے کی آپ خواہش کرتے تھے اسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں۔ الذین آتیناہم الکتاب یعرفون کما یعرفون ابناءہم، دیکھیں کتنی ضروری آیت ہے۔ اللہ کی ذات فرما رہی ہے کہ وہ ان کے پاس آپ کی پہچان کے متعلق اس طرح کی آیات ہیں، اس طرح کی نشانی ہیں، وہ آپ کو اس طرح پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو۔ وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور ان میں سے ایک فریق ایسا ہے جس کا کام ہی یہ ہے کہ وہ جانتے بوجھتے حق کو چھپا لیتے ہیں۔ الحق من ربک فلا تکونن من الممترین، اور لیکن اللہ کی ذات کی طرف سے حق جو ہے وہی حق ہے، جو سچ ہے وہ سچ ہے، آپ اس کو چھپانے والوں میں سے نہ بننا۔ وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، اور ہر امت کے لیے ایک قبلہ ہوتا ہے، اور آپ بھی اسی قبلے کی طرف منہ پھیر لو اور نیکیوں میں سبقت لے کے جاؤ۔ اینما تکونوا یأتی بکم اللہ جمیعا، آپ جہاں کہیں بھی ہوگے اللہ تعالیٰ جہاں بھی ہوگے آپ نے اسی طرف اللہ کی طرف ہی منہ کر کے سب نے نماز پڑھنی ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ ومن حیث خرجت فولی وجہک شطر المسجد الحرام، اور جدھر سے بھی تم نکلو اپنا منہ مسجد حرام کی طرف ہی کرو۔ وانہ للحق من ربک، اور بے شک یہی تمہارے رب کی طرف سے حق اور سچ ہے۔ وما اللہ بغافل عما تعملون، اور اللہ تمہارے کرنے سے جو تمہارے کاموں سے غافل نہیں ہے۔ ومن حیث خرجت فولی وجہک شطر المسجد الحرام، جدھر سے بھی نکلو، دوبارہ تاکید ہے، جدھر سے بھی نکلو گے اپنا منہ جو ہے مسجد حرام کی طرف کر لینا۔ وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم، اور جدھر بھی ہو تم، جہاں سے نکلو یا جدھر موجود ہو اپنا منہ قبلے کی طرف ہی کرو، شاطرہ اسی طرف کو، دی اللہ یکون للناس علیکم حجہ، تاکہ لوگوں پر تمہاری حجت قائم ہو سکے۔ تو جی یہ آیات تھیں تحویل قبلہ کے متعلق، اور یہ حدیث آپ نے پڑھی تحویل قبلہ کے متعلق، یعنی اس طرح سے ہمارا قبلہ جو تھا وہ پہلے بیت المقدس کی طرف 17-18 مہینے آپ نے منہ کر کے نماز پڑھی، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کی خواہش کے مطابق جیسا کہ آپ کے دل میں تھا کہ کاش میرا قبلہ جو ہے وہ میرے آباء و اجداد کا قبلہ، جس کو ابراہیم اور اسماعیل نے جس کی بنیادیں استوار کی تھیں، اور وہ ساتھ ساتھ دعائیں مانگتے جاتے تھے، اور جہاں پہ مقام ابراہیم ہے وہاں وہ میرا قبلہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات، جیسے اب ہمارا جو قرآن والا سیگمنٹ تھا اس میں بھی یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ نبیوں کی دعاؤں کو سننے والا ہے۔ یہ اب دیکھیں، اب یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لب مبارک پہ نہیں آئی، آپ کی زبان سے ادا نہیں ہوئی، لیکن آپ کے دل کے اندر یہ بات تھی کہ کاش اللہ کی ذات مجھے اجازت دے دے اور میں بیت اللہ شریف کی طرف منہ کر کے نماز پڑھوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تھی، ابھی زبان پر نہیں آئی، ابھی لبوں پر نہیں آئی، اس کو بھی سن لیا اور کہا قد نری تقلب وجہک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاھا۔ تو میں نے دیکھ لیا کہ تمہارے دل کی خواہش کیا ہے، کہ تمہارا منہ آسمان کی طرف اٹھتا ہے اور تم دل سے چاہتے ہو کہ تم اپنا جو قبلہ ہے وہ بیت اللہ کو بناؤ، تو اس کو قبلہ بنا لو۔ میں نے تمہاری دعا جو ہے اس کو سن لیا، دل کی اتھاہ گہرائیوں میں جو دعا تھی اس کو بھی سن لیا۔ ہم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، اللہ ہمارے دل میں بھی جو چھپی ہوئی دعائیں ہیں، یا اللہ ہمارے دل کی اتھاہ گہرائیوں میں جو دعائیں ہیں اللہ، جن کو ہم زبان پر لا نہیں سکتے، لبوں پر لا نہیں سکتے، اللہ بڑی ہی عاجزیاں ہیں، انکساریاں ہیں تمہارے حضور۔ اللہ ہم تیرے حبیب کی امت سے ہیں جن کے دل میں چھپی ہوئی باتیں بھی ان کو زبان تک لانی نہیں پڑتی تھیں اور آپ قبول کرتے تھے۔ یا اللہ ہم بھی ان کی کلمہ گو ہیں، ان کی امت سے ہیں، ہماری بھی دعائیں اسی طرح قبول کر۔ یا اللہ ظاہری باطنی سب دعائیں ہماری قبول فرما لے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔